कमेटी होटल रेस्टोरेंट मैरिज हॉल चेयरमैन जनाब राजा इलियास साहब को और उनकी पूरी टीम को ये मुबारक देता हूँ। उन्होंने आज एक नई रीत डाली और पूरे आज़ाद कश्मीर से ताऊपट से लेके बिबर तक बिजनेस कम्युनिटी को यहाँ इकट्ठा किया और जो मसाइल दरपेश है बिजनेस कम्युनिटी को उससे आगाह फरमाई। और मैं अपनी जानिब से जॉइंट एक्शन कमेटी होटल एंड रेस्टोरेंट एंड मैरिज हॉल की जानिब से बारिस्टर कामरान साहब का दिल के अथा करने से शुक्रिया भी अदा करता हूं और उनको मुबारक भी देता हूं। वो बिला मुआवजा ये केस लड़े और ये मअतल कराया, जिस पर मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूं और उम्मीद करता हूं कि वो इंशाअल्लाह आगे भी इसी तरह हमारी बिजनेस कम्युनिटी के साथ वो शाना बशाना चलते रहेंगे। टूरिज्म एक्ट के हवाला से तफसीली बात बारिस्टर कामरान साहब ने कर दी और मेरे पेशरो मुकर्ररीन ने जिस तरह बात की, मैं उनकी बातों को इंडोर्स करते हुए इस टूरिज्म एक्ट 2021 को इस रियासत की जितनी भी बिजनेस कम्युनिटी है इसको मुस्तरद करती है, इसको जूते की नोक पे रखती है कि ये काला कानून ये हमने ये तिनका चुन के ये आशियाने बनाए, हमने करोड़ों की इन्वेस्टमेंट की, हमने कोई गवर्नमेंट से 1 रुपया नहीं लिया और वो आज आप हम पे ये काला कानून नाफिज करें, हम इसको किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। और फिर एक बात, ये माशी कत्ल है उन मेहनत कशों का, जिस तरह से अब्दुल रज़ाक साहब ने कहा 60,000 से जायद मेहनत कश होटल रेस्टोरेंट मैरिज हॉल में काम करते हैं, ये उनका भी माशी कत्ल है। हम किसी सूरत इन मेहनत कशों का माशी कत्ल नहीं होने देंगे। और ये वो काला कानून है जो जॉइंट एक्शन कमेटी जम्मू कश्मीर अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी के खिलाफ इस रियासत में लगाया गया था, जिसको पूरी रियासत के लोगों ने उसको जूते की नोक पे रखा। और कवाला जब पहुंचे, आजाद पतन जब एंट्री पॉइंट्स बंद हुए तो हुकूमत घुटने टेकने पे मजबूर हुई और वो ऑर्डिनेंस वापस लिया। लोगों यहाँ मेरे नौजवान भी यहाँ स्टूडेंट तशरीफ फरमा है, हम इस काले कानून को किसी सूरत नहीं मानेंगे। और मैं जॉइंट एक्शन कमेटी को मुबारक देता हूं पूरी रियासत की तरफ से कि इन्होंने 77 साल से जो हमारा इस्तेसाल किया जा रहा है, जो हमारे हुकूक सल्ब किए जा रहे थे, जो हमारे हुकूक पे दागा डाला जा रहा था, तो जॉइंट एक्शन कमेटी ने पूरी इस रियासत की लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लाया और एक कौम बनाई। सहूलतकार भी अपनी सहूलतकारी करते रहे, लेकिन आप तारीख देखें, मीर सादुक और मीर जाफर हर दौर में वो अपना किरदार अदा करते रहे, लेकिन अल्लाह की मदद शामिल हाल थी और जॉइंट एक्शन कमेटी के लोग साबित कदम थे और हमने वो अपनी मंजिल हासिल की। जो कामयाबी हमें अभी जुज़वी कामयाबी मिली, लेकिन वो जो सहूलतकारी करते थे कि ये बिजली के टैरिफ कम नहीं होगा, ये आटा सस्ता नहीं होगा, उन्हें शर्म आनी चाहिए कि वो बिजली का बिल पूरा पुराने रेट के साथ दें। ये नई बिजली मत इस्तेमाल करें, ये सस्ता आटा अपने ऊपर हराम करें, ये पिंडी का आटा लें। दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, हम एक्शन कमेटी के साथ पहले भी थे और इंशाअल्लाह हम अब भी एक्शन कमेटी के साथ रहेंगे
اور آپ جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ میرج ہال کے تمام ذمہ داران عہدیداران سے میں گزارش کروں گا کہ آپ نے اپنی صفوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا کرنا ہے. یہ مت کہیں کہ ہم اقلیت میں ہیں, ہم بہت تھوڑے ہیں, ہمارے پیچھے پوری ریاست کھڑی ہے, ہمارے پیچھے عمر نذیر کشمیری صاحب اور پوری کور کمیٹی کے لوگ کھڑے ہیں, اور پھر خاص کر مرکزی جنرل سیکرٹری انجمن تاجران آزاد کشمیر شوکت نواز میر صاحب ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. یہی ہمارے سپریم ہیڈ ہیں تاجروں کے. ان کے ہوتے ہوئے انشاءاللہ ہمارا کوئی استحصال نہیں کر سکتا, ہمارے حقوق پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا, اور نہ ہم ڈالنے دیتے ہیں. ہم ایک تاریخ رکھتے ہیں, انشاءاللہ ہم بتائیں گے ان کو. اگر یہ ہم قانونی طریقے سے جس طرح بارسٹر صاحب جنگ لڑ رہے ہیں, اگر ہمیں کامیابی نہ حاصل ہوئی تو ہم ان کے چوروں پہ ان کو ننگا کریں گے, اور کسی صورت ہم ان کو ہم وہ احتجاج کریں گے کہ ان کو نانی یاد آ جائے گی. جس طرح ہم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سامنے اپنے مطالبات اپنی مشکلات رکھتے ہیں, اور اس امید یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہمارے جو مسائل جو ہماری مشکلات ہیں ان کو ضرور دور کریں گے. ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں, کھڑے تھے, کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ رہیں گے. ہم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو کبھی توڑنا نہیں چھوڑیں گے. اور یہ آج مظفر آباد والوں, میں آپ کو سلام کرتا ہوں. یہ جو لکھا ہوا ہے شہدائے حقوق کشمیر کو خراج عقیدت, جنہوں نے مظفر آباد میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, کوئی اپنی ذات کے لیے نہیں, کوئی اپنے ذاتی مقاصد کے لیے نہیں. یہ جو تحریک چل رہی تھی یہ عوامی حقوق کی تحریک تھی جس پر انہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. میں انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. اور مظفر آباد والوں, میں اہلیان پنچ کی طرف سے آپ کو سلام کرتا ہوں کہ آپ نے جس طرح میرپور کوٹلی باغ سے ہمارے قافلے جب یہ ہمارے نوجوان شہید ہوئے, جس مہمان نوازی کا مظاہرہ آپ نے کیا, میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں, لیکن میں اہلیان پنچ کی طرف سے آپ کا بے حد شکر گزار ہوں. اور یہ قرض ہے آپ کا ہم پہ, انشاءاللہ یہ قرض جب موقع ملا ہم ضرور اتاریں گے. آپ نے جس ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا, میں آپ سب کو سلام کرتا ہوں, جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو سلام کرتا ہوں. یہ مہرون ایڈوکیٹ صاحب کا نام میں نہیں لے سکا, معذرت, اور بھی بہت سارے لوگ ہیں کیونکہ وقت کم ہے, تو اس لیے میں ایک بار پھر جناب راجہ الیاس صاحب کا اور ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ خوبصورت بزم سجائی جس پر میں آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. میرپور سے, کوٹلی سے, باغ سے, بھیمر سے, جہاں سے بھی جو لوگ آئے, کیونکہ یہ استقبالیہ ہمارا جموں کا ایکشن کمیٹی ہوٹل ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال کی طرف سے ہے, تو میں اس حوالے سے اپنی جانب سے بھی جو لوگ دور دراز سے آئے میں انہیں بھی خوش آمدید کہتا ہوں, ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. تو کیونکہ میں نے شاید زیادہ وقت لے لیا, تو یار زندہ صحبت پاکی, اس شعر کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے راستہ وہیں سے نکلے گا. اور صرف میری آپ سے گزارش بزنس کمیونٹی کے لوگوں سے کہ آپ نے اپنی صفوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا کرنا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم ثابت قدم رہے, اللہ کی مدد شامل حال رہی, تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم اپنی منزل نہ پا سکے. میں اسی پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ میرا اور آپ کا